نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، صدق الله العلي العظيم. نہیں ممکن لٹیرا ہم کو کوئی لوٹ جائے گا، نہیں ممکن لٹیرا ہم کو کوئی لوٹ جائے گا، وہ گر ٹکرائے گا ہم سے تو خود ہی ٹوٹ جائے گا. یہ ہندوستان ہے سب ہندو مسلمان ساتھ رہتے ہیں، جو ان میں پھوٹ ڈالے گا وہ خود ہی پھوٹ جائے گا. معزز و مکرم حضرات علماء کرام، اساتذہ عظام، میرے غیور مسلمان بزرگو، بھائیوں، نوجوان ساتھیوں، آزادی کی خوشی بڑے زور و شور سے منائی گئی. حکمران آزادی کی خوشی میں سرشار ہو کر اپنی حصول یابیوں پر روشنی ڈال رہے ہیں، جبکہ حکومت سے محروم سیاست دان آزادی کو غلامی سے بدتر بتا رہے ہیں. بے جان دیواروں پر جگمگاتے قمقمے، ان دیواروں کے پیچھے رہنے والوں کی تاریخ زندگی پر مسکرا رہے ہیں. کاغذی پھولوں کے انبار مہکتے پھولوں کا منہ چڑا رہے ہیں. بوڑھے سیاست دان سر بستہ راز کھول رہے ہیں. معلوم نہیں کب تک اس طرح کے سیاسی جشن منائے جاتے رہیں گے. آئیے ہم محبان وطن ان سیاسی میلوں کے شور شرابے سے ہٹ کر، غفلت اور بے راہ روی کے ماحول سے کٹ کر، کچھ کام کی باتیں سوچتے ہیں. انگریز اسلام اور مسلمانوں کو اپنے لیے ایک بڑا خطرہ سمجھتا تھا. اسے نہ تو صلیبی جنگ بھولی تھی اور نہ روما کی عظیم الشان سلطنت کا زوال. اس لیے اس نے اپنے پورے دور اقتدار میں مسلمانوں کو کچلنے کے لیے ہر حربہ آزمایا، اور وقت ضائع کیے بغیر دن رات مسلمانوں کو جڑ سے اکھاڑنے کی کوشش میں لگا رہا. چنانچہ اسلام اور اہل اسلام کو مٹانے کے لیے ہی انگریز نے بھرپور جد و جہد اور دن رات کی مکاری کے نتیجے میں 3 سانپ ان پر مسلط کر دیے. اور انگریز دانشوروں کو یہ یقین ہو گیا کہ جب تک یہ سانپ مسلمانوں پر مسلط رہیں گے، مسلمان مسلمان نہیں رہ سکیں گے. چنانچہ انہیں دبانا اور تباہ کرنا آسان ہو جائے گا. وہ 3 سانپ یہ ہیں: مذہبی فرقہ واریت، علاقائیت اور لسانیت پر مبنی جاگیردارانہ نظام، اور انگریزی نظام تعلیم. انگریز نے ان کمزور پہلوؤں پر خاص طور سے غور کیا جن پہلوؤں سے وہ مسلمانوں پر حملہ آور ہو سکتا تھا اور انہیں اسلام سے دور کر سکتا تھا. ان پہلوؤں میں سے ایک اہم پہلو مذہبی فرقہ واریت اور دین کے نام پر اٹھائے جانے والے فتنے تھے. اگرچہ ان کے جراثیم انگریز کے آنے سے پہلے پیدا ہو چکے تھے، مگر انگریز نے ان کو تناور درخت بنایا اور 200 سال تک ان کی اس طرح سے بھرپور آبیاری کی کہ یہ اختلافات اور فتنے مسلمانوں کے لیے مستقل وبال جان بن گئے. مسلمان 4 صدی ہجری محمود غزنوی کے زمانے میں
نہایت مضبوط قدموں کے ساتھ بر صغیر میں داخل ہوئے تھے۔ یہ سب مسلمان دین میں متحد تھے اور ان کے دلوں میں نور ایمان موجزن تھا۔ ان کے باہمی اتحاد اور اللہ تعالیٰ پر ان کے بھروسے کی بدولت بڑے بڑے پہاڑ ان کے آگے ریزہ ریزہ ہو گئے۔ یہ شاندار زمانہ مغل فرما ربا اورنگزیب عالمگیر رحمت اللہ علیہ کے کچھ زمانے بعد تقریباً 1150 ہجری تک قائم رہا۔ خلاصہ کلام یہ کہ انگریز کے زمانے میں فرقہ واریت اور گمراہی کا ساتھ مسلمانوں پر پوری قوت سے حملہ آور ہوا، چنانچہ اسی کے زہر کا اثر ہے کہ آج کئی پرانے برہمن خود کو سید اور شاہ لکھ کر مشائی کرام کی گدیوں پر بیٹھے ہیں، اور لاکھوں مسلمان اپنی نمازیں معاف کروانے، گناہ بخشوانے اور جنت پانے کے لیے ان بدبختوں کو ٹیکس ادا کر رہے ہیں۔ ان کنگن پہننے والے پیروں نے امت کے لاکھوں افراد کے ہاتھوں میں بزدلی کی چوڑیاں پہنا دی ہیں۔ ہر دن نئے خواب دیکھ کر نئے مزار تعمیر ہو رہے ہیں، اور ان مزاروں کی آمدنی کے کروڑوں روپیے ان پیروں کے خاندانوں میں تقسیم کیے جاتے ہیں۔ اسی صاحب کا اثر ہے کہ آج ہزاروں مسلمان مرغوں کی طرح رب یدین اور آمین بالجہر جیسے ان مسائل پر لڑ رہے ہیں جن مسائل پر مسلمان صدیوں سے ایک دوسرے پر تان کیے بغیر عمل کر رہے تھے۔ اسی صاحب کا اثر ہے کہ وحید الدین خان جیسا نیجری ہندوستان کی مشرق حکومت کی سرپرستی میں ایک نیا اسلام ترتیب دے رہا تھا، قادیانیت اور انکار حدیث کے فتنے اپنی تمام تر خباثتوں کے ساتھ موجود بلکہ پہلے سے زیادہ مضبوط ہیں۔ ہر دن کوئی شخص اٹھتا ہے اور امت کو تحقیق کے نام پر کسی نئے جال میں الجھا لیتا ہے۔ انگریز یہ زہر کھلا کر مطمئن تھا کہ اب یہ مسلمان مسلمان نہیں رہ سکیں گے، بلکہ وہ آپس میں مرغوں کی طرح ایک دوسرے کو لہو لہان کرتے رہیں گے۔ انگریز نے مسلمانوں کی وحدت کو پارا پارا کرنے کے لیے دوسرا سانپ علاقائی عصبیت اور لسانیت پرستی کا مسلط کیا۔ وہ جانتا تھا کہ مسلمان قرآن و سنت کی تعلیمات اور اپنے نبی حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی اثر انگیز دعوت کی بدولت ہمیشہ رنگ و وطن سے بالا تر ہو کر ایک جسم کی طرح رہتے ہیں۔ ہر کلمہ کو مسلمان دوسرے کلمہ پڑھنے والے کا بھائی ہے۔ علاقائی حدود، ملکی بارڈر، رنگ، زبانیں اور وطن انہیں جدا جدا نہیں کر سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ ماضی میں مسلمانوں کو مٹانے کی ہر کوشش ناکام ہوئی، کیونکہ اگر مغرب کے کسی کونے سے کوئی مسلمان پکارتا ہے تو پوری دنیا کے مسلمان اس کی مدد کے لیے متحد ہو جاتے ہیں۔ چنانچہ اسلامی اخوت کے اس شہر سے میٹھے رشتے کو ختم کرنے کے لیے انگریزوں نے جاگیردارانہ نظام کا سہارا لیا۔ اس نے اپنے وفادار چپراسیوں اور دست بستہ نوکروں کی اولاد کو کیمبرج اور آکسفورڈ کی یونیورسٹیوں میں تعلیم کے لیے بھیجا۔ جب وہ پڑھ کر واپس آئے تو ان کو اعلیٰ ملازمتیں اور بڑی بڑی جاگیریں عطا کی۔ انگریز کے پروردہ یہ جاگیردار ایک طرف اپنے علاقے اور اپنی قوم کے افراد کا خون چوستے تھے اور ان سے دن رات بگاڑ لیتے تھے اور ان کے بچوں کو تعلیم سے محروم رکھتے تھے، تو دوسری طرف وہ ان مظلوم افراد میں علاقائی اور لسانی عصبیت کا زہر بھی بھرتے تھے اور ان پسے ہوئے مظلوموں کو یہ باور کراتے تھے کہ ہم تمہارے محافظ ہیں، اگر ہم نہ ہو تو دوسرے علاقے والے اور دوسری قوم والے تمہیں
ختم کر دیں گے، روٹی کے ایک ایک لقمے اور کپڑے کے ایک ایک لتے کے محتاج۔ یہ بیچارے مظلوم یہی سمجھتے تھے، یہی سمجھتے تھے کہ ان کے آقا ان سے سچ کہہ رہے ہیں۔ اگرچہ علاقائیت کے یہ جراثیم انگریز سے پہلے بھی موجود تھے، مگر انگریز نے اس نظام کو اتنی طاقت دی کہ بر صغیر کے کروڑوں جاگیردار اپنے ہم قوم غلاموں کا خون چوس کر ان سے اپنی دولت بناتے تھے، اور ان کی وفاداری کو پکا بنانے کے لیے ان میں علاقہ پرستی کا زہر گھولتے تھے، اور پھر اپنی زمینوں کا خراج لے کر یہ جاگیردار انگریز کے دربار میں حاضری دیتے تھے، اور اس کے بوٹ اپنی پگڑیوں سے صاف کرتے تھے۔ انگریز اپنے ان وفادار لفافوں سے مطمئن تھا، اور اسے یقین تھا کہ جمہوری نظام میں اس کے یہی وفادار غریبوں کے ووٹ لے کر حکومتیں بنائیں گے، اور بر صغیر کا جاگیردارانہ جمہوری نظام انگریز کی وفاداری پر ہی استوار ہوگا۔ انگریز کی پوری کوشش تھی کہ مسلمان مسلمان نہ رہے، یعنی وہ نام کے تو مسلمان ہو مگر عملاً وہ عیسائیوں کی طرح چند مذہبی رسوم کی ادائیگی ہی کو دین سمجھے، یا پھر کمیونسٹوں اور ملحدوں کی طرح دین کا مذاق اڑائیں۔ چنانچہ ایک مشہور پادری نے بر صغیر میں کام کرنے والی عیسائی مشینریوں کے ایک اجلاس میں اس بات کی وضاحت کہ ہمارا مقصد اب یہ نہیں رہا کہ ہم یہاں کے مسلمانوں کو عیسائی بنائیں، بلکہ ہماری تمام تر جد و جہد اس لیے ہے کہ مسلمان مسلمان نہ رہے۔ انگریز کی اس خواہش کی تکمیل اس نظام تعلیم نے کر دی جو اس نے بر صغیر میں ایک سانپ کی طرح مسلط کیا۔ اس نظام تعلیم نے پہلا سبق یہی دیا کہ دین الگ ہے اور دنیا الگ، دین ایک پرائیویٹ معاملہ ہے جبکہ دنیا میں ترقی ہی انسان کی معراج ہے۔ اس نظام تعلیم نے مسلمانوں کو بددینی اور بیرہ روی میں انتہائی تیزی سے مبتلا کیا، اور مسلمانوں کی بڑی تعداد خود کو کفار کی طرح کھانے کمانے والی ایک مشین سمجھنے لگی۔ اسی نظام تعلیم کی بدولت بر صغیر کے مسلمانوں کو علماء کرام کی مخلص قیادت سے محروم کر دیا گیا، کیونکہ انگریزی نظام تعلیم کے پڑھے لکھے مسلمان قرآن و حدیث کے ماہرین علماء سے نفرت کرتے تھے۔ دوسری طرح فیشن اور جدت کے نام پر ایسی مہم چلائی گئی جس کی وجہ سے لوگوں کے اخراجات اور مالی ضروریات بڑھ گئی، اور لوگ دنیا کے غلام بنتے چلے گئے، اور دین آہستہ آہستہ ان کی زندگیوں سے نکلتا چلا گیا۔ اگرچہ مسلمان کی مخلص دینی قیادت نے ان تین سانپوں کے خطرات کو محسوس فرماتے ہوئے تین انتہائی معقول انتظام کر لیے تھے، لیکن انگریز کے تینوں حربے کافی حد تک کامیاب رہے۔ میرے اکابر نے ان کے مقابلے میں تین اقدامات کیے، نمبر ایک خالص دینی مدارس کا قیام، نمبر دو توحید پر مبنی صاف ستھرا خان کا ہی نظام، نمبر تین دعوت و تبلیغ یا تبلیغی جماعت کا کام۔ اب جو لوگ بھی اکابر کے شروع کیے ان کاموں میں اکابر ہی کے طریقے پر جتے ہوئے ہیں، ان کو ہم اپنے اکابر کا صحیح جانشین مانتے ہیں۔ آئیے اکابر کے ان انتظامات کی ترتیب اور ان کے اثرات پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ انگریز نے لارڈ میکاؤ لے کے مرتب کردہ نظام تعلیم کو رائج کر کے یہ سمجھ لیا تھا کہ اب سارے بر صغیر کے تعلیم یا
یافتہ لوگ قلبی اور تہذیبی اعتبار سے اسلام سے بیزار اور انگریزی تہذیب کے دل دادا اور انگریز کے بہی خواہ ہوں گے۔ یہ لوگ دین سے غفلت اور لاعلمی کی وجہ سے کبھی بھی اسلام کے لیے کھڑے نہیں ہوں گے، اور دنیا داری میں ایک دوسرے سے سبقت کے شوق میں دین کو بھول جائیں گے۔ اس خطرناک صورتحال کو دیکھتے ہوئے حضرات اکابر نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو کر خوب استخارے کیے اور آپس میں طویل استشارے فرمائے، چنانچہ اللہ تعالیٰ نے ان کی رہنمائی فرمائی اور انہوں نے دارالعلوم دیوبند کے قیام کا ارادہ فرمایا۔ انار کے ایک چھوٹے سے درخت کے نیچے ایک استاد اور ایک شاگرد سے تحریک مدارس کا آغاز ہوا۔ ابتدا میں تو انگریزی نظام تعلیم کے طوفان کے سامنے یہ بند بہت معمولی اور کمزور نظر آ رہا تھا، مگر دیکھتے ہی دیکھتے ہر طرف اس تحریک کا نور پھیلتا ہی چلا گیا۔ اس تحریک کے مقاصد میں سے یہ تھا کہ مسلمانوں کے لیے ایسی دینی قیادت فراہم کی جائے جو خود خالص اسلامی ہو اور اسلام کا مکمل علم رکھنے والے ان افراد پر مشتمل ہو جن کی پوری تربیت خالص اسلامی ماحول میں ہوئی ہو۔ اس تحریک کا یہ بھی مقصد تھا کہ اللہ اس کے رسول کے کلام کو بغیر کسی تحریک کو تبدیل کے مسلمانوں کو بڑھایا جائے تاکہ وہ زمانوں کے تقاضوں سے مجبور ہو کر دین کو نہ بدلے بلکہ زمانے کو دین کے مطابق ڈھالنے کا عزم رکھنے والے بنے اور ان مدارس سے ایسی نسل تیار ہو کر نکلے جس کی تمام تر وفاداریاں صرف اور صرف اسلام کے لیے وقف ہو۔ یہ افراد رنگ قوم اور وطن سے بالا تر ہو کر اسلام اور مسلمانوں کے محافظ بنے اور اس خالص اسلامی نسل کے ہر فرد کے دل میں اسلام کے ایک معمولی سے معمولی حکم کی بھی اس سے زیادہ قدر ہو جتنی ایک انگریز جج کے دل میں برطانیہ کے آئین کی ہوتی ہے۔ انگریز اپنا نظام تعلیم دے کر یہ سمجھ بیٹھا تھا کہ اب اسے کچھ ہی عرصے میں بر صغیر میں کوئی ایک بھی پورا اور مکمل مسلمان نظر نہیں آئے گا۔ اس وقت افسوس اور حسرت سے اپنی انگلیاں کاٹتا نظر آیا جب ان مدارس سے نکلے ہوئے پورے مسلمان مکمل اسلامی لباس میں یورپ کے ایئرپورٹوں پر اذان دیتے نظر آئے۔ آج ان مدارس کی شاخیں الحمدللہ امریکہ اور افریقہ کے دور دراز جزیروں اور وادیوں میں نظر آتی ہیں۔ میں مسلم حکمرانوں کو یہ مخلصانہ مشورہ دینا چاہتا ہوں، گرچہ میری آواز کا وہاں تک پہنچنا مشکل ہے مگر ناممکن اور محال تو نہیں۔ میرے رب کے سامنے کوئی چیز مشکل اور محال نہیں ہوتی ہے۔ وہ جب کسی کی آواز کو پہنچانا چاہتا ہے تو وہاں تک پہنچا دیتا ہے جہاں تک انسان تصور بھی نہیں کر سکتا۔ آئیے میں بھی ایک مشورہ دیتا ہوں ان حکمرانوں کو جو مسلمان ہیں اور کسی نہ کسی درجے میں حکومت میں شامل ہیں۔ چند دن پہلے میں نے ایک خط پڑھا تھا جس کے اندر ایک مسلم حکمران نے ایک مشورہ بلکہ ایک ریکویسٹ وقت کے حاکم سے کی تھی کہ ان مدارس پر پابندی لگا دی جائے، انہیں بند کر دیا جائے، یہاں پر دہشت گردی سکھائی جاتی ہے، یہ مدارس دہشت گردی کے اڈے ہیں۔ اسی مسلم حکمران کی خدمت میں ایک مخلصانہ مشورہ پیش کرنا چاہتا ہوں کہ ان مدارس کے خلاف ایسی باتیں نہ کہو جو اللہ کے غضب کو دعوت دینے والی ہو۔ ان مدارس نے اب تک کروڑوں مسلمانوں کا ایمان بچایا ہے، اب اگر خدا نہ خواستہ ان مدارس کی طرف ٹیڑھی نگاہ سے بھی دیکھا گیا تو انشاء
انشاءاللہ لاکھوں مسلمان طوفان کی طرح اٹھیں گے اور مدارس کے خلاف باتیں کرنے والے عبرت کا نشان بن کے رہ جائیں گے۔ اور یہ مدارس کوئی مٹی کے گھروں سے نہیں ہے جو چاہے انہیں کچل دے، یہ کوئی کاغذی پھول نہیں ہے جو چاہے انہیں مسل دے، ان کی حفاظت کرنے والے الحمدللہ ابھی زندہ ہیں۔ یہ مدارس ہمیں اپنے ایمان کی طرح عزیز ہیں اور ایمان کے سامنے جان کی کوئی قیمت نہیں ہوتی۔ ماضی میں کئی جابر ایسی کوششیں کر چکے ہیں مگر دنیا میں ان کا منہ اور مرنے کے بعد ان کا نام ہی سیاہ ہوا ہے۔ اے حکمرانوں، انسانوں سے ٹکرایا جا سکتا ہے لیکن نور کی شعاعوں سے ٹکرانے کے لیے آج تک نہ کوئی اسلحہ بنا ہے اور نہ کوئی فوج۔ یاد رکھیے، ان مدارس کی چار دیواری میں اللہ اور اس کے رسول کا کلام پڑھایا جاتا ہے اور ان مدارس کے چاروں طرف فرشتوں کا پہرا لگا رہتا ہے۔ ان مدارس میں پڑھنے پڑھانے والا زندگی سے زیادہ موت کو اور جھٹے سے زیادہ کٹنے کو عزیز رکھتے ہیں۔ انگریز کے مسلط کردہ سانپوں کے خاتمے اور ان سے مسلمانوں کی حفاظت اور مسلمانوں میں اخلاص و للہیت، صدق و صفا اور فکر آخرت پیدا کرنے کے لیے دوسرا انتظام خانقاہوں کی اصلاح و ترویج کا کیا گیا۔ بر صغیر کے مسلمانوں کو خانقاہی نظام کے سلسلے میں دو بڑی پریشانیوں کا سامنا تھا، ایک یہ کہ انگریز نے اور برہمنوں نے پیری مریدی کے نام سے مسلمانوں کو گمراہ کرنے کا جو کام شروع کیا تھا وہ انتہائی کامیاب رہا اور نقلی پیروں اور جعلی صوفیوں نے دین کا بےحد نقصان کیا۔ ظاہری طور پر جبہ و دستار سے منور نظر آنے والے ان تاریخ ذہن بدبختوں نے مسلمانوں میں شرک بھی پھیلایا اور لا دینی بھی، انہوں نے مسلمانوں کا ایمان بھی لوٹا اور ان کا مال بھی۔ یہ لوگ شہد اور دودھ کے نام پر زہر اور غلاظت بیچ رہے تھے اور سادہ لو جاہل عوام تیزی سے ان کے نرے میں آتے جا رہے تھے۔ کئی ایک برہمنوں نے مسلمان بابوں کا روپ دھارا اور اپنے ایجنٹوں کے ذریعے جھوٹی کرامات کا ایسا پروپیگنڈا کیا کہ مسلمان پروانوں کی طرح ان کی جلائی ہوئی آگ میں گرنے لگے اور ان کو بڑے بڑے القاب سے یاد کرنے لگے۔ آج بھی ان برہمنوں کی اولاد اپنے بڑوں کی طرح دن رات مسلمانوں کے ایمان اور مال پر ڈاکے ڈال رہی ہے۔ یہ ایک بہت بڑی مصیبت تھی جو مسلمانوں پر مکار دشمنوں نے مسلط کر دی تھی، مگر اس مصیبت کے ساتھ ایک اور مصیبت یہ آئی کہ بہت سارے نقلی دودھ سے تنگ ہو کر اصلی دودھ سے بھی متنبر ہو گئے اور انہوں نے ان نقلی پیروں اور شرک فروش بابوؤں کے عمل و کردار کو دیکھ کر حقیقی سلوک و احسان کی بھی مخالفت شروع کر دی۔ اور یوں ایک مصیبت کے بعد دوسری مصیبت اور ایک فتنے کے بعد مسلمانوں کو دوسرے فتنے کا سامنا ہوا، اور حقیقت میں یہ دوسرا فتنہ پہلے فتنے سے کچھ کم خطرناک نہیں تھا۔ علماء کرام نے اصلاح و ترویج کا کام شروع کیا اور خانقاہی نظام کو ایک عمدہ طریقے پر نافذ کیا تاکہ مسلمانوں کا تعلق رب سے کامل طور پر جڑے اور جو دنیا پرست ہیں اور دین کے نام پر دنیا کمانے والے ہیں ان سے بھی مسلمانوں کو آگاہ کیا۔ اہل حق اکابر نے مسلمانوں کے دین و ایمان اور ان کے اسلامی تشخش کو بچانے کے لیے تیسرا اہم انتظام دعوت و اصلاح کے نظام کو منظم فرما کر کیا۔ اکابر کا یہ تجدیدی کارنامہ تبلیغی جماعت کے نام سے مشہور ہوا۔ یہاں یہ بات اچھی طرح سے سمجھ لیجئے کہ یہ تینوں انتظام دین میں کوئی نئی ایجاد نہیں تھے،
بلکہ حقیقت میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں پر جو امور لازم فرمائے ہیں انہی کی ادائیگی کو ممکن بنانے کے لیے یہ انتظامات کیے گئے تھے۔ چنانچہ اس آخری انتظام کو ہی لے لیجئے، مسلمانوں کو یہ یاد دلانا کہ وہ مسلمان ہیں، اس لیے اسلام ہی کو اوڑھنا بچھونا بنائے اور اپنی زندگیوں میں اسلام لانے کے ساتھ ساتھ معاشرے میں اس کی دعوت بھی دیں، یہ ایک ضروری کام ہے۔ اور اس کام کو کرنے میں مسلمانوں کے دین و ایمان کی بے انتہا حفاظت ہے، مگر جب بھی مسلمان اس کام سے غافل ہو جاتے ہیں وہ طرح طرح کی ٹھوکریں کھاتے ہیں۔ انگریزی سازشوں کی وجہ سے بر صغیر کے اکثر مسلمان بھی اس کلمے کا مفہوم بھولتے جا رہے تھے، جو ایمان میں داخلے کا دروازہ ہے وہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پاتے تو تھے، مگر نہ تو اسے سمجھتے تھے اور نہ اس کا یقین رکھتے تھے۔ دوسروں کو دین کی بات بتانا تو درکنار، خود دین پر عمل کرنا ایک مشکل کام بن گیا تھا۔ جعلی پیروں نے اور زیادہ جہالت اور بددینی پھیلا دی تھی، لوگ نماز جیسا فرض چھوڑ کر بھی کسی قبر پر چادر چڑھا لینے کو جنت کی ضمانت سمجھتے تھے۔ دیہاتوں کی مسجدیں ویران پڑی تھی اور ان میں سے کئی مساجد میں مویشی باندھے جاتے تھے۔ مسلمانوں کی کئی کئی بستیوں میں مردوں کو اس لیے بغیر جنازے کے دفن کیا جا رہا تھا کہ وہاں کوئی جنازہ پڑھانے والا نہیں تھا۔ ہندوؤں کی رسومات من بعد مسلمانوں میں جاری و ساری ہوتی جا رہی تھی۔ خلاصہ یہ کہ انگریز نے کہا تھا کہ مسلمانوں کو مسلمان نہ رہنے دو، چنانچہ یہی منظر دیکھنے کو مل رہا تھا۔ لاکھوں انسانوں کے نام، لاکھوں انسان نام کے مسلمان تھے، مگر ان کو یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ اسلام ہے کیا، کلمہ کیا ہے، کلمے کا مطلب کیا ہے۔ ان دردناک حالات میں اللہ تعالیٰ نے اہل حق میں سے حضرت مولانا الیاس صاحب نور اللہ مرقدہ کے دل میں مسلمانوں کی حالت زار پر کلنگ ڈالی اور انہیں مسلمانوں کی اصلاح کے لیے ایک سادہ مگر مؤثر طریقہ بھی الہام فرمایا۔ چنانچہ حضرت مولانا نے میواد کے علاقے سے یہ کام شروع کیا۔ آپ سنت کے مطابق راتوں کو گریہ و زاری میں مصروف رہتے اور دن کو مسلمانوں کے دروازوں پر جا کر انہیں یاد دلاتے کہ وہ مسلمان ہیں اور انہوں نے کلمہ پڑھا ہے۔ وہ منت سماجت کے انداز میں مسلمانوں کو یہ دعوت دیتے کہ وہ اسلام پر عمل کرے اور اپنے دوسرے مسلمان بھائیوں کو بھی اس کی دعوت دے۔ بظاہر یہ سیدھا سادہ کام تھا، مگر جس فکر سے اس کا آغاز ہوا تھا اور جس اخلاص پر اس کی بنیاد رکھی گئی تھی وہ بہت اونچا تھا۔ چنانچہ دیکھتے ہی دیکھتے یہ کام ایک سینے سے دوسرے سینے، ایک زبان سے دوسری زبان اور ایک مسجد سے دوسری مسجد تک پھیلتے پھیلتے ملک اور نسلوں کی حدود کو بھی پھلان گیا اور چار دائیں عالم میں اس عظیم کام کا نور مسلمانوں کو جہالت اور بددینی سے بچانے لگا۔ حقیقت میں امت مسلمہ کو اس کام کی اب ضرورت تھی اور آج بھی اس کی ضرورت میں کوئی کمی باتیں نہیں ہوئی۔ تبلیغی جماعت کے مبارک اثرات الحمدللہ وہاں تک پہنچ رہے ہیں جہاں سورج کی روشنی تک نہیں پہنچ سکتی۔ یہ صرف اخلاص کی برکت ہے اور اتباع سنت کا بہترین نتیجہ ہے۔ تبلیغی جماعت نے ہمیشہ اہل علم کی سرکردگی میں کام کیا ہے اور شریعت کی حدود میں رہنے کو سب سے زیادہ ترجیح دی ہے۔ کلمے کی مسلسل دعوت نے ان کے ایمان کو ایسی پختگی عطا فرما دی ہے کہ وہ اپنے کام میں کسی طرح کے دنیاوی آلات اور مروجہ طریقوں کے آج تک محتاج نہیں ہوئے، بلکہ جس نہج پر کام شروع ہوا تھا آج بھی اسی نہج پر
نبا دوا ہے، غیر شرطی آلات کا استعمال تو دور کی بات، وہ مباح آلات بھی استعمال نہیں کرتے، بلکہ اللہ کی مدد اور خالص انسانی صلاحیتوں کے استعمال سے اپنے اس قدر عظیم و شان کام کو چلا رہے ہیں۔ حقیقت میں تبلیغی جماعت کا کام مسلمانوں کے لیے ایک نعمت اور دین کا درد رکھنے والوں کے لیے ایک مرہم ہے۔ ہم جب مسلمانوں کی حد سے بڑی ہوئی بیرہ ربی کا سنتے ہیں تو دل پریشان ہو جاتا ہے۔ آج بھی کتنے علاقے ہیں جہاں اذان کی آواز سنائی نہیں دیتی، آج بھی کتنے علاقے ہیں جہاں مسلمان بستے ہیں مگر بے حیائی اور جنسی بیرہ ربی میں ان دیہاتوں نے یورپ کی طرز اپنا رکھی ہے۔ لاکھوں مسلمان قبروں پر سجدے کر رہے ہیں۔ یہ سب کچھ سن کر اور دیکھ کر دل بیٹھنے لگتا ہے، پھر اچانک یہ خیال آتا ہے کہ کسی نہ کسی دن تبلیغی جماعت کے جواب ان پہاڑوں اور وادیوں میں نور بن کر اتریں گے اور وہاں کی ظلمتیں کافور ہو جائیں گی۔ پھر دل سے دعا نکلتی ہے کہ اللہ تعالیٰ تبلیغی جماعت کو اور زیادہ ترقی عطا فرمائے اور ان کے کام میں اور زیادہ برکت عطا فرمائے۔ اگر یہ جماعت کا کام ماشاءاللہ مشرق و مغرب میں پھیل چکا ہے، لیکن ابھی تک بہت سارے علاقے اور بہت سارے مسلمان اس جماعت کے منتظر ہیں، یعنی دوسرے الفاظ میں بھی اس کام کو اور بڑھانے کا تقاضا موجود ہے۔ اس لیے مسلمانوں کو چاہیے کہ بڑھ چڑھ کر اس کام میں حصہ لیں اور جس حد تک ہو سکے خود کو تبلیغی جماعت کے کام سے منسلک کریں۔ اور طلباء کرام سے گزارش ہے کہ وہ بھی اس کام کو اپنا کام سمجھے اور آگے بڑھ کر اس کام کو سنبھالیں، کیونکہ خدا نخواستہ خدا نخواستہ اگر یہ عظیم کام اہل علم کی قیادت سے محروم ہو گیا تو مسلمانوں کو فتنوں کی ایک اور سیاہ رات دیکھنی پڑ سکتی ہے۔ تبلیغی جماعت کا مبارک کام الحمدللہ پورے زور و شور اور اخلاص کے ساتھ جاری ہے اور ہر آئے دن اس میں ترقی ہو رہی ہے، جو بہت خوش آئند بات ہے اور اس پر جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے۔ لیکن بعض چیزیں ایسی ہیں جن پر اگر قابو نہ پایا گیا اور ابھی سے ان کا راستہ نہ روکا گیا تو اس عظیم کام کی قوت اور افادیت شدید متاثر ہو اور یہ کام داخلی اختلافات اور بے اصولی کا شکار ہو جائے گا۔ اور اگر خدا نخواستہ ایسا ہوا تو یہ امت مسلمہ کے لیے بڑی محرومی اور بدقسمتی کی بات ہوگی۔ سب سے بڑا خطرہ جو تبلیغی جماعت کو لاحق ہے وہ ہے ان بنیادی اصولوں سے انحراف کا آغاز جن پر اس کام کی بنیاد رکھی گئی تھی۔ مثال کے طور پر تبلیغی جماعت شروع اس اصول پر کار بند ہے کہ مسلمانوں میں سے کسی کی خامخواہ مخالفت نہ کی جائے، بلکہ اگر کوئی مخالفت کرے تو اسے بھی جواب نہ دیا جائے۔ تبلیغی جماعت کے بزرگوں کا کہنا ہے کہ تبلیغ کا یہ کام خالص دینی خیر خواہی پر مبنی ہے اور اس میں تصادم کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ چنانچہ تبلیغی جماعت نے اس ذری اصول کو مضبوطی سے تھامے رکھا، لوگوں نے انہیں گالیاں دی، ان کے بستر مساجد سے نکال کر باہر پھینک دیے، بعض جگہوں پر انہیں جسمانی ایذا بھی پہنچایا، ان کے خلاف سخت کتابیں لکھی، مگر جماعت کے احباب ہر ستم کو مسکرا کر سہتے رہے اور انہوں نے ان لوگوں کے ساتھ بھی خیر خواہی کی جو ان کے خلاف یہ سب کچھ کر رہے تھے۔ الحمدللہ تبلیغی جماعت کا یہ سب کام آیا اور ان کے مخالفین یا تو خود معدوم ہو گئے یا انہیں ذلیل ہونا پڑا، جبکہ تبلیغی آداب اپنا وقت ضائع کیے بغیر آگے بڑھتے چلے گئے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ان بنیادی اصولوں پر چلنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ اور علماء کرام نے اکابر نے جو تین انتظامات انگریزوں کے مسلط کردہ تین سانپوں کے مقابلے میں کیے ہیں،
ہم سب کو ان تین انتظامات کی قدر کی توفیق مرحمت فرمائے۔ آمین۔ واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔